हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त, और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें जो हैं वो इंशाल्लाह मैं आपकी नज़र करूंगा। पहली खबर जो है वो इमरान खान साहब के हवाले से है। बगावत के मुकदमे में 10 साल तक मुझे जेल में रखने का प्लान सामने आ चुका इमरान खान। इसके बाद वो क्या कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने दावा किया है कि लंदन प्लान मुकम्मल तौर पर सामने आ चुका है। मेरी गिरफ्तारी के बाद जो पुरतशद्दुद वाक़ियात हुए, इन्हें बहाना बनाकर अब मेरे खिलाफ बगावत का मुकदमा कायम किया जाएगा। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने बयान में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना था कि लंदन प्लान ये है कि मेरी अहलिया बुशरा बीबी को जेल में डालकर मुझे ज़लील किया जाए और मुझे अगले 10 सालों तक जेल में रखने के लिए बगावत का मुकदमा इस्तेमाल किया जाए और मुझे अगले 10 साल तक जेल में रखने के लिए बगावत का मुकदमा इस्तेमाल किया जाए। हुक्मरान ने जज जेवरी और एक्सटेंशन यानी सज़ा पर अमल दरामद वाला किरदार भी खुद ही संभाल लिया। इसके बाद उनका क्या कहना था? साबिक वज़ीर आज़म का कहना था कि इसके बाद PTI की क़यादत और कारकुनान के ख़िलाफ़ मुकम्मल क्रैक डाउन करके पाकिस्तान की सबसे बड़ी और वाहिद वफाकी जमात पर पाबंदी लगाई जाएगी, जिस तरह मशरिकी पाकिस्तान में अवामी लीग पर पाबंदी लगाई गई थी। इमरान खान ने कहा कि अवामी रद्द अमल से महफूज रहने के लिए हुकूमत आज दोबारा इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर देगी, सोशल मीडिया पर पाबंदी लगा दी जाएगी। ये जानबूझकर लोगों में इतना खौफ पैदा करने की कोशिश है ताकि आज जब मुझे गिरफ्तार करने की कोशिश की जाए तो लोग बाहर ना आए। इन्होंने कहा कि JUI फेक आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो ड्रामा किया जा रहा है वो सिर्फ एक मकसद के लिए है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ज़ेर किया जा सके ताकि वो आइन के मुताबिक फ़ैसला ना दें। इसके साथ ही इनका कहना था पाकिस्तानी अवाम के नाम मेरा पैगाम है कि हकीकी आज़ादी के लिए अपने खून के आखिरी कतरे तक लड़ूंगा, क्योंकि मेरे लिए इन बदमाशों की गुलामी से मौत बेहतर है। मैं अपने तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं कि याद रखें कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह का आयत किया है, हम एक अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकेंगे। अगर हम खौफ के बुत के आगे झुकेंगे तो हमारी आने वाली नस्लों के लिए सिर्फ जिल्लत और रसवाई होगी। इनका मज़ीद कहना था जिन माशरे में नाइंसाफ़ी होती है और जंगल का कानून होता है वो ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रह सकता। ये जी इमरान खान साहब का जो था बयान था। उसके बाद अगली जो खबर है वो जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से है। इसके बाद ही अगली खबर जो है वो है PDM धरना कारकुनान रेड जोन में दाखिल, सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंच गए। इस्लामाबाद हुकूमती इत्तेहाद शामिल जमातों के कारकुनान एहतजाज और धरने के लिए वफाकी दारुल हुकूमत के रेड जोन में दाखिल होकर सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंच गए। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान डेमोक्रेट मूवमेंट PDM की जानिब से धरने में इस्लामाबाद धरने में आज दिया जाएगा। धरने की क़यादत सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम JUI फे मौलाना फजलुर रहमान करेंगे। PDM जमातों के कारकुनान गेट फलांग कर रेड जोन में दाखिल हुए और नारे लगाते हुए अदालत उज़्मा के बाहर पहुंचे, जहां FC और पुलिस एहलकारों ने इन्हें रोकने की कोशिश की। पुलिस हुकाम की जानिब से मुजाहिरीन से मुज़ाकरात की कोशिश की जा रही है। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक हुकूमत और JUI फे में मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं, जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को वादिया किया है कि एहतजाज सुप्रीम कोर्ट के सामने ही होगा।
اور 1 سے 2 بجے احتجاج کا آغاز ہوگا۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ دھرنے کا اسٹیج سپریم کورٹ سے تھوڑا سا پیچھے لگوائیں گے۔ الیکشن کمیشن یا وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے اسٹیج لگ جائے تو اعتراض نہیں۔ سپریم کورٹ کی انٹری یا بالکل سامنے اسٹیج نہ لگایا جائے، یہی حکمت عملی ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کیا کہا جی انہوں نے کہا جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی کال پر جے یو آئی فیک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے قافلے پنجاب کے مختلف شہروں سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ فیصل آباد، سرگودا، جہانیہ، حافظ آباد، میاں والی، خانیوار، بہاولپور، راولپنڈی اور دیگر شہروں سے نون لیگ، پی پی اور جے یو آئی کے قافلے اسلام آباد پہنچ رہے ہیں۔ فیصل آباد سے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے کارکنان کی انفرادی طور پر اسلام آباد روانہ ہوئے۔ میاں والی میں نون لیگ کا بڑا قافلہ روکڑی ہاؤس سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوا۔ فیض آباد پر دیگر قافلے بھی مرکزی قافلے میں شریک ہو کر اسلام آباد داخل ہوں گے۔ علاوہ آج وفاقی دارالحکومت میں تمام صورتحال معمول کے مطابق رواں دواں ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے ڈی چوک مکمل طور پر بند کیا گیا، جبکہ سپریم کورٹ کے باہر ایف سی اور پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ انتظامیہ نے سرینا چوک سے پارلیمنٹ جانے والا راستہ بند کر دیا اور سرینا چوک سے شاہراہ دستور جانے والی ٹریفک کو بھی روک دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے سامنے پاکستان ڈیموکریٹ موومنٹ پی ڈی ایم کے جلسے کے باعث سیکیورٹی خدشات سامنے آئے ہیں۔ ضلعی انتظامیہ اور پولیس نے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو خدشات سے آگاہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ کو بتایا گیا کہ سپریم کورٹ کے باہر عوام کے بڑے مجمع کے جمع ہونے سے سیکیورٹی خدشات ہوں گے۔ ریڈ زون میں اہم سرکاری عمارتوں اور سفارت خانے موجود ہیں، جہاں احتجاج کے باعث شرپسند عناصر مجمع کی آڑ میں ریڈ زون میں داخل ہو سکتے ہیں۔ یہ تھی جی اگلی خبر۔ اس کے بعد انشاءاللہ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اس کے بعد یہ اگلی خبر ہے، متنازع ٹویٹ کیس، اعظم سواتی کی عبوری ضمانت میں 3 روز کی توسیع۔ اسلام آباد کے اسپیشل جج سینٹرل نے متنازع ٹویٹ کیس میں پی ٹی آئی رہنما اور سینیٹر اعظم سواتی کی عبوری ضمانت میں 3 دن کی توسیع کر دی۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت میں اسپیشل جج سینیٹر اعظم سواتی نے پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی کے متنازع ٹویٹ کیس میں عبوری ضمانت میں توسیع کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ موجودہ ملکی حالات میں اعظم سواتی کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ 1 سے 2 ماہ کے لیے عبوری ضمانت میں توسیع کی جائے۔ عدالت نے استدعا مسترد کرتے ہوئے 3 دن کے لیے عبوری ضمانت میں توسیع کر دی۔ عدالت نے آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر اعظم سواتی کو حاضری یقینی بنانے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 18 مئی تک ملتوی کر دی۔ یہ تھی جی اگلی خبر۔ اس کے بعد یہ اگلی خبر، پنجاب میں انتخابات کے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ سپریم کورٹ میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے فیصلے پر نظر ثانی کے لیے دائر الیکشن کمیشن کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ کیس کی سماعت کرے گا۔ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر 3 رکنی خصوصی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ قبل از چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کروانے کا حکم دیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، آپ سے معتبانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ آل نوٹیفیکیشن کے اوپر اگر آپ کلک کریں گے تو میری تمام آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک وقت بہ وقت جو ہے پہنچتی رہیں گی، کیونکہ میں ڈیلی بنیاد کے اوپر خبریں وغیرہ بناتا رہتا ہوں۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں، اگلے کسی موضوع کے ساتھ، اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ۔